بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید آپ سب ٹھیک ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل یونیک فیشن اکرا. فرینڈس, آج میں یونیک فیشن اکرا کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیارے اینڈ خوبصورت بیبی فراکس ڈیزائنز لکھ رہے ہیں, جو کہ بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں. فیشنیبل بیبی فراکس ڈیزائن ہیں, اکثر بیبیز ہوتی ہیں بہت کیوٹ ہیں, اور ان کے ساتھ ان کے ڈریسز بھی بہت پیاری ہوتی ہیں. فرینڈس, آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو پسند آ گئی ہوگی. یہ فرینڈس تمام ڈیزائنز یونیک فیشن اکرا کی طرف سے ہیں. یہ پنک کلر میں بہت پیارا لگ رہا ہے ڈیزائن. اینڈ یہ چیک کریے, یہ والا ڈیزائن پنک اینڈ سی گرین کا کلر کمبینیشن کتنا پیارا لگ رہا ہے. بہت ہی اچھے اور فیبولس ڈیزائن میں موجود ہے. یہ دیکھیے کتنی پیاری چنٹ بنائی ہوئی ہیں لاسٹک کے ساتھ بنا کے. فرینڈز بہت پیاری پیاری ہیں. یہ دیکھیے بیبی فراک فرینڈ, یہ آپ ایزیلی گھر میں بھی اسٹچ کر سکتے ہیں. یہ فرینڈز بہت ہی پیارے خوبصورت ڈیزائنز ہیں. سو یہ چیک کریے آپ, یہ والا ڈیزائن کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. اینڈ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ والا ڈیزائن, یہ والا بھی بہت پیارا اینڈ امیزنگ لگ رہا ہے. فرینڈز, آپ کو میری ویڈیو پسند آ گئی ہے تو ساتھ کے ساتھ ہمیں سبسکرائب بھی کر دیجئے, لائک بھی کر دیجئے, اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز ملتے رہیں آپ کو وقت پہ. فرینڈز, یہ چیک کریے یہ والا ڈیزائن کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, بہت پیارے ڈیزائن میں موجود ہے. فرینڈز, یہ فلاورز بنائے گئے ہیں, ان کی امبرائڈری بہت پیاری لگ رہی ہے. بیبی پنک کلر بہت اچھا لگ رہا ہے, کلرفل ڈیزائنز ہیں اس کے. اور یہ دیکھیے گرین اور پنک کا کمبینیشن کتنا پیارا لگ رہا ہے. یہ فرینڈز فراک بنائے گئے ہیں, اکثر لوگ سمپل ڈریسز پسند کرتے ہیں بچوں کو پہنانا, تو جن کو مطلب الجھن بھی ہوتی ہے کسی کسی کا سی ڈریسز سے, سب ان کے لیے سمپل ڈریسز لے کر آئے ہیں. یہ آپ ایزیلی اسٹچ کر سکتے ہیں, ہم نے آپ کو جیسے پہلے بھی کہا ہے. سو یہ والی چیک کریے, یہ والی دکھا دیتی ہوں میں آپ کو. آئی ہوپ والی بھی بہت پسند لگے گی آپ کو, اچھی لگے گی, کیونکہ یہ دیکھیے اس کا کلر کتنا پیارا لگ رہا ہے اورنج میں. اور ایک کیٹ بنائی گئی ہے فرینڈ, کچھ لوگ مشین سے بناتے ہیں یا پھر کچھ لوگ ہینڈ امبرائڈری کرتے ہیں. دیکھیں ریبن کتنا پیارا لگ رہا ہے, یہ کوئی برتھ ڈے فنکشنز وغیرہ ہوتے ہیں اس کے لیے ہے, کیونکہ یہ سمپل بھی ہے اور پیارا بھی لگ رہا ہے. یہ دیکھیے یہ والا فرینڈ, یہ تو امیزنگ ہے, بہت پیارا لگ رہا ہے, سارے اچھے اچھے ہیں. آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو پسند آ بھی گئی ہے. یہ دیکھیں بلیو میں, یہ سمر کے لیے بھی ہے, ونٹر کے لیے بھی ہے. سو یہ والا بہت پیارا ڈریس ہے, یہ والا, یہ تو سب سے خوبصورت ہے فرینڈس, اس پہ کلرفل امبرائڈری ہوئی ہے. چلیں فرینڈس, اللہ حافظ, بائے بائے. ہمیں سبسکرائب لائک شیئر کرنا مت بھولے گا تاکہ ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے.